حقیقت یہ ہے اپنے آقا کا ذکر ہے, اپنے آقا کا ذکر ہے, اور اپنے آقا کی شان کیا ہے, اپنے آقا کی شان کیا ہے. اللہ اکبر. میرے امام کیا کہتے ہیں, مصطفیٰ کی شان کیا ہے, سب سے اعلیٰ و اعلیٰ, دونوں عالم کا دولہا. ارے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا. ارے حسن کھاتا ہے جن کے نمک کی قسم, حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم, وہ ملیح دلارا اور جس کے تلووں کا دھوبن ہے آب حیات ہے وہ جان مسیحا. ایسا نبی خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول اور رسولوں میں اعلیٰ. قرن بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, ارے قرن بدلے نہ بدلا ہمارا نبی. مصطفیٰ کا ذکر ہے, مصطفیٰ کا ذکر ہے. میرے امام نے کہا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو جہان. یا رسول اللہ تو گھٹائے سے, تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے, تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے. ارے جب بڑھائے تجھے اللہ تعالی تیرا رہے گا یوں ہی, رہے گا یوں ہی. بولو سب بولو, رہے گا یوں ہی. ارے زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے, تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا, رہے گا یوں ہی, رہے گا یوں ہی. ارے بڑے خاک ہو جائے جل جانے والے.